أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین آپ کیسے ہیں امید کرتا ہوں آپ سب بفضلہ تعالی خیریت سے ہوں گے شمع رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروانوں ایک بار محبت و شوق سے پیارے آقا نور مجسم سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید شاہ ولی اللہ محدث دہلوی انفاس العارفین میں لکھتے ہیں کہ میرے والد شاہ عبد الرحیم کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی والد صاحب نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویسے تو آپ بڑے حسین و جمیل ہیں مگر وہ بات نظر نہیں آتی جو یوسف علیہ السلام میں تھی کہ زنان مصر نے مبہوت ہو کر انگلیاں تراش لیں اور انہیں احساس تک نہ ہوا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ جل شانہ نے میرے حسن کو اپنی غیرت کے پردوں میں چھپا رکھا ہے اگر آشکار ہو جائے تو لوگوں کا حال اس سے بھی زیادہ ہو جو یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر زنان مصر کا ہوا اگر وہ پردے اٹھ جائیں تو سارا عالم تاب نہ لا سکے ہلاک ہو جائے عارفین فرماتے ہیں یہ سوال ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی جل شانہ نے میرے جمال پر 70,000 پردے ڈالے ہوئے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان میں سے ایک پردہ ہٹا دیا تو ایسا نور چمکا کہ سیدہ عائشہ بے ہوش ہو گئیں حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا تیرے نام پہ سر کٹاتے ہیں مردان عرب تیرے نام پہ سر کٹاتے ہیں مردان عرب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو وہ اگر جلوہ کریں کون تماشائی ہو وہ اگر جلوہ کریں کون تماشائی ہو سامعین و ناظرین رب کعبہ کی قسم مصطفیٰ کریم جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کسی ماں نے کوئی خوبصورت حسین و جمیل جنا ہی سامعین و ناظرین ادھر مجھے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی شعر یاد آ گئے جو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ تُعَيْنِ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ جیسا حسین میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ اور دیکھتی بھی کیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا حسین و جمیل کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا جنا ہی نہیں خلقت مبرئا من کل عیب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا گیا کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسا ہی پیدا کیا گیا جیسا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود چاہتے تھے سامعین و ناظرین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر آپ بھی کثرت سے درود پاک پڑھا کریں اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے مزید درود شریف کی فضیلت سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے